جب ان کی صورت پر مقام وہ خود ہی پایا ہے اور خدا خود مصطفیٰ بن کر اسی صورت میں آیا ہے اسی صورت میں ہم نے دیکھ لی اللہ کی صورت اور اسی صورت کو ہم نے دیکھ کر ایمان لایا ہے نظر کے سامنے آج نظر کے سامنے جب چہرہ سرکار ہوتا ہے I'm not.